حضرات، اس محفل کے دوسرے دور کا آغاز روح غزل بیگم اختر کلام جگر سے کر رہی ہیں۔ دنیا کے ستم یاد نہ اپنی ہی وفا یاد، آپ کے ساتھ طبلے پر منی خان صاحب اور سارنگی پر غلام صابر قادری صاحب سنگت کر رہے ہیں۔ کچھ بھی محبت کے
Come on.
चलनी।